इंसान करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं टिका खान सानी और इस वक्त मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूं। मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के तामीराती इंडस्ट्री के लिए जो पैकेज दिया गया था, यकीनन उस पर बात करेंगे। और पाकिस्तान में जो सोसाइटीज़ डेवलप हो रही हैं, ख़ास तौर पे हाउसिंग सोसाइटीज़, उस पर बात करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के उस फैसले के समरात क्या हैं, उस पर बात करेंगे। इस वक्त चौधरी नसीर मेरे साथ मौजूद है जो पाकिस्तान बिल्डर्स एंड कंस्ट्रक्शन एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं। इनसे हम बात करते हैं। सर, अस्सलाम वालेकुम। ये बताइएगा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के जो डिसीजन था, यकीनन आप डेवलपर्स और बिल्डर्स के प्रेसिडेंट हैं, उसके नताइज क्या नज़र आए आपको? क्या ये फैसला दुरुस्त था? बिस्मिल्लाह, ये देखें, ये एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर ने काम कर दिया हुआ है, जो ऐसी चीज़ हुई है जो नामुमकिन थी। और इससे ये जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है, तामीराती इंडस्ट्री है, ये एक बूम पे चली जाएगी। आज भी आपने ये देखा है कि चौधरी रऊफ साहब ने ये पार्क व्यू में एक कमर्शियल प्लाजा स्टार्ट किया है। इससे जो ओवरऑल एक खाली तामीराती इंडस्ट्री नहीं है, बहुत सारी इंडस्ट्री हैं जिससे चलने का। तो इसमें जो मेन एक फैक्टर आएगा जो पीएम ने किया हुआ है, जो हमें कंस्ट्रक्शन में जो फिक्स टैक्स कर दिया हुआ है, जिससे जो भी बिल्डर्स है उसको कोई ब्लैकमेल नहीं करेगा। एफबीआर आपको एक फिक्स टैक्स देना पड़ेगा, उससे एक आपकी। तो इसी तरह बहुत सारी एक इसके अलावा जो आपको सेल के ऊपर है, सीवीटी कैपिटल वैल्यू टैक्स है, वो नहीं दिया, वो ख़त्म कर दिया गया। आपकी ट्रांसफ़र की ट्रांजैक्शन को ईजी हो जाएंगी। और जो करने वाली कुछ चीज़ें जो प्राइम मिनिस्टर साहब से रिक्वेस्ट है कि यहाँ पे कोई एक ऐसा सिस्टम, क्योंकि यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी और बाज़ ऐसी हर्डल मौजूद हैं जो इसमें रुकावट पैदा कर सकती हैं। तो ये एक अलग टास्क फोर्स हो, जो मैं रिकमेंड करता हूँ कि ऐसी टास्क फोर्स हो जो इस काम की इंडिपेंडेंट निगरानी करे, ताकि जो मैप अप्रूवल्स हैं, बाकी जो चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे हर्डल आ सकती है, वो करें। इसमें इस चीज़ के ऊपर मैं कहूँ कि इस्लामाबाद में कैपिटल है, जो मेजर एक यहाँ पे कमर्शियल हब जो पीएम ने पहले एक वो किया भी था, मैं उसमें ये रिक्वेस्ट करूँगा कि उसको भी मास्टर प्लानिंग, उसकी टाउन प्लानिंग बहुत अच्छी कर लें। जो ऑलरेडी हुई है वो इतनी उस इस्लामाबाद के जो कैपिटल के हिसाब से वो इतनी अच्छी नहीं है, उसको मज़ीद देखा जाए। और आज मैं ये कहता हूँ कि ये खाली एक ये पार्क व्यू सोसाइटी नहीं है, बहुत सारी और सोसाइटी हैं जो यहाँ पे डेवलप हो रही हुई हैं, जहाँ पे एक कंस्ट्रक्शन का ये आने वाले दिनों में मैं ये समझ रहा हूँ कि बेशुमार इस्लामाबाद में भी बेशुमार टावर क्रेन्स भी नज़र आएंगी आपको। और कंस्ट्रक्शन इससे एक दफ़ा एक सर्कल चल पड़ा तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, इस इंडस्ट्री को बहुत सारी बूम आ जाएगी। अच्छा, दो सवाल होते हैं ना सर मार्केट में। एक सवाल ये होता है कि शायद लोगों की जो ब्लैक मनी है, जो करप्शन का माल है, वो बाहर निकलेगा, राइट? तो वो पाक हो जाएगा, यानी ब्लैक मनी जो है वो वाइट मनी हो जाएगी। क्या इस फैसले की तरफ भी आपने देखा? देखें, इसमें जो आप सोच रहे हैं लोगों की ब्लैक मनी नहीं है, ये लोगों के पास उन्होंने डिफरेंट एफबीआर की बहुत सारी इसमें ऐसी चीज़ें थी जो हमारे लोगों में अवेयरनेस नहीं थी। कोई वो फैमिली के उनके फंड्स होते थे जिसको वो डिक्लेयर नहीं कर सकते थे, उसकी वजह से वो ब्लैकमेल होते थे। कुछ लोगों ने गोल्ड में इसीलिए इन्वेस्टमेंट की हुई थी, किसी लोगों ने डॉलर्स में इन्वेस्टमेंट की हुई थी। वो लोग जो हमारे बैरून ममालिक बंदे लोग बैठे हुए हैं, उनके पास भी एक ऐसा सरमाया था जो यहाँ पे आके एफबीआर से बहुत सारी ऐसी सवालात के ऊपर, और आप 8 साल के अंदर अंदर घर बेचते हैं तो उसके गेन टैक्स है, वो गेन टैक्स ख़त्म हो गया हुआ है। तो ये जब सारी चीज़ें होंगी तो इसमें एक तामीरात में बेपनाह, मैं ये समझता हूँ कि ये एक आने वाले दिनों में पाकिस्तान में, देखें पूरी दुनिया में अगर आप देखें जो तामीरात से दुबई है, टर्की है, मलेशिया है, सिंगापुर है, जहाँ पे बहुत सारी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई है, वो सिवाय इसके ऊपर है कि वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से हुई है। ये खाली कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री नहीं है, इससे सारी अब आप कहेंगे कपड़े, क्योंकि लोगों का एक सर्कल चलेगा, फाइनेंशियल उसके चीज़ें आप बेहतर होंगी तो ये सारी चीज़ें उस हिसाब से चलेंगी। और ये जो लोगों ने मुख्तलिफ जगह पे कोई पाउंड्स डॉलर्स वगैरह में इन्वेस्टमेंट की हुई है, तो वो सारा उससे एक इम्पैक्ट पड़ेगा। यानी इससे आपकी सीमेंट इंडस्ट्री, स्टील इंडस्ट्री, बाकी सारी इंडस्ट्री जो इससे रिलेटेड हैं वो चलेंगी। अच्छा, ये बताइएगा, एक आखिरी सवाल करना चाह रहा हूँ। जो पूरे पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन से वाबस्ता लोग हैं, ठेकेदार हैं, बिल्डर्स हैं, उनके लिए, चूँकि आप उनके प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान के, आप उनके लिए क्या पैगाम देते हैं? देखिए, जब आप एक इस मौके से मैं तो यही कहूँगा कि फ़ायदा उठाया जाए। जितना जो प्राइम मिनिस्टर ने ये चीज़ दी हुई है, ये सितंबर 2022 तक
ہے اور اس سے جتنا بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، چاہے وہ ہاؤسنگ سیکٹر کے بھی ڈیولپمنٹ ہیں، اور اس سے میرا جتنے بھی ہمارے ڈیولپرز بھائی ہیں، میں تو یہ کہتا ہوں کہ امیجیٹلی ایک کنسٹرکشن میں آگے قدم بڑھائیں، اور اس کا میں چودھری رؤوف صاحب کو کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے امیجیٹلی یہ کام سٹارٹ کیا۔ اس سے یہ دیکھیں کہ جو غریب لوگ ہیں، یعنی اس کو جو لیبر ہماری فارغ بیٹھی ہوئی ہے اس کو ایک انسینٹیو ملتا ہے، لیبرز کی ایک بہتری مستقبل کے لیے لیبر کی بہتری آتی ہے۔ پچھلے دنوں پرائم منسٹر سے ہماری ملاقات ہوئی اور انہوں نے کہا، میں نے یہ سوال کیا تو میرے جواب میں انہوں نے کہا ٹیکا خان، ہر موقع کا اللہ تعالیٰ ہر مشکل کا اللہ تعالیٰ ایک موقع دیتا ہے، موقع فراہم کرتا ہے، اس سے ہمارے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کا فائدہ ہم کس طرح اٹھاتے ہیں۔ تو پرائم منسٹر آف پاکستان کے اس اعلان کا فائدہ جو سب سے پہلے اٹھایا ہے وہ رؤوف چودھری ہیں، جنہوں نے یہاں پارک ویو میں اپنی آج کمرشل پلازے کا افتتاح کیا۔ میں بھی انوائٹڈ تھا اس میں، اور میرا دل کیا کہ میں ان کی آواز بھی آپ تک پہنچاؤں۔ یہ بتائیے کہ رؤوف چودھری صاحب، پرائم منسٹر کے اعلان کے اوپر ہی میں بات کروں گا، آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں اس اعلان کو؟ تھینک یو۔ سب سے پہلے تو میں یہاں پر آئے ہوئے تمام دوستوں کا مشکور ہوں، اسپیشلی چودھری نصیر صاحب کا، جو کہ پاکستان کے بلڈر ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ بھی ہیں۔ انہوں نے اپنے ایک ڈیولپر بھائی کی خوشی میں شامل ہو کر بڑے پن کا مظاہرہ کیا، تو ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اور رہی بات پرائم منسٹر کے ویژن کی، تو یہ پاکستان میں پرائم منسٹر کا ویژن ہی ہے کہ جس میں کرونا جیسی موذی مرض کی وجہ سے پوری دنیا میں کاروبار جو ہیں وہ ٹھپ ہو کے رہے ہوئے ہیں، لیکن پاکستان میں یہ جو ریئل اسٹیٹ انڈسٹری ہے، یا یہ جو انڈسٹری جس کو کہتے ہیں، وہ اپنا کاروبار چلانے کے لیے تگ و دو کر رہی ہے۔ نہ صرف تگ و دو کر رہی ہے، بلکہ پاکستان کے وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق لوگوں کو لیبر روزگار مہیا کرنے کے لیے جوڑو توڑ اور کوششیں کر رہی ہے۔ اور انشاءاللہ میں اپنے اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان کے وزیر اعظم کے ویژن کو تقویت دیتے ہوئے یہ اللہ سے بڑی امید کرتا ہوں کہ پاکستان میں نہ صرف ریئل اسٹیٹ انڈسٹری یا کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے لوگوں کے روزگار میں اضافے کا سبب بنے گی، نہ اور پاکستان کی معیشت میں بہتر رول ادا کرے گی، اور پاکستان کو دنیا کے صف اول میں ممالک میں لسٹ میں شامل کرے گی۔ میں رؤوف چودھری صاحب کی قدر اس لیے کرتا ہوں کہ جنوبی پنجاب سے ان کا تعلق ہے، اور 12,000 روپے سے انہوں نے کنسٹرکشن کا کام شروع کیا تھا، پراپرٹی کا کام اسلام آباد میں، اور آج 1 ارب سے زیادہ ان کی پراپرٹی ہے چند سالوں میں، اور اتنی بڑی سوسائٹی بھی انہوں نے ڈیولپ کر لی۔ رعایت نہیں کرتے، ہمیں بھی رعایت نہیں کرتے، لیکن میں واپس آتا ہوں چودھری نصیر صاحب سے، ایک آخری سوال پوچھتا ہوں۔ چودھری صاحب، کتنا سرمایہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں باہر نکلے گا، اور کتنے لوگوں کو فائدہ ہوگا پرائم منسٹر کے اس اعلان کے بعد؟ کتنی انویسٹمنٹ ٹوٹل ہو سکتی ہے؟ دیکھیں، اس میں انویسٹمنٹ کا آپ اندازہ نہیں لگا سکیں گے کہ یہ کتنی آئے گی، جب ایک انڈسٹری یہ پورے پاکستان میں ہے، خالی یہ اسلام آباد یا اس جگہ پہ نہیں ہے، پورے پاکستان میں ہے، اور آنے والے یہ 2 سالوں میں، یہ اس دسمبر تک آپ دیکھیں، میں بہت سارے لوگوں سے بات کر رہا ہوں، بہت ساری چیزوں میں ایسی چیزیں انوالومنٹ لوگ ہیں کہ اس کنسٹرکشن انڈسٹری میں یہ جو کرونا میں ایک اپرچونٹی ملی ہے لوگوں کو، جہاں سے یہ ایک بہتری کی طرف لوگ جائیں، اور اس سے معیشت پاکستان کی بہتر ہوگی، اکانومی بہتر ہوگی۔ آخری سوال ذرا آپ سے کرنا چاہتا ہوں، اوورسیز کے لیے کیا اٹریکشن ہے آپ کے اسلام آباد کی اس ویلی میں؟ یہ بنی گالا پرائم منسٹر پاکستان کے گھر کے قریب ہی ہے، اوورسیز کے لیے آپ کیا آفر کر رہے ہیں؟ اوورسیز یعنی کہ ان کے لیے یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہے کہ انہوں نے اپنے روزگار کے لیے اپنے جو ملک کو چھوڑ کے دوسرے ممالک میں اپنے رزق کے لیے جاتے تھے، تو اس وقت پاکستان میں ایک اتنی بڑی اپرچونٹی آئی ہے کہ آپ اپنی اس انویسٹمنٹ سے کئی گنا زیادہ گین کر سکتے ہیں۔ اور اس وقت جو ایشیا میں سی پیک کے ساتھ اور اس کنسٹرکشن انڈسٹری کو جو پیکج ملا ہے، پاکستان کی پوزیشن اس ملک میں شامل ہو گئی ہے جس میں سب سے زیادہ انسینٹیو یا سب سے زیادہ پروفٹ کی ریشو ہو سکتی ہے۔ تو میں اپنے اوورسیز بھائیوں کو کہتا ہوں کہ آئیں، پاکستان کو بلڈ کرنے کے لیے، پاکستان کی اکانومی کو بلڈ کرنے کے لیے ہمیشہ سے آپ نے رول ادا کیا ہے، تو یہ اس سے بڑا اچھا اور وقت کوئی نہیں آئے گا۔ آئیں اور پاکستان کو نئے سرے سے آباد کریں۔ میں صرف پاکستانیوں کو نہیں بلکہ اوورسیز پاکستانیوں کو بھی ایڈریس کر رہا ہوں۔ اس وقت دونوں شخصیات نے میرے ساتھ بات کی۔ آئیں، اس وقت پاکستان کو آپ کا انتظار ہے، اور بہترین موقع اللہ نے آپ کو فراہم کیا ہے کہ آپ دیار غیر میں جو آپ نے انکم کی، بہترین موقع ہے اس وقت اسلام آباد میں، پاکستان میں جگہ جگہ انویسٹمنٹ کے موقع ہیں کنسٹرکشن کے لیے، فوری طور پر جتنی جلدی ہو سکتا ہے پاکستان آئیں، اور آ کے یقیناً آپ اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ انویسٹمنٹ کا 2 سے 3 گنا کیا کئی گنا آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ صرف انویسٹمنٹ نہیں ہے، یہ مدد نہیں ہے، بلکہ براہ راست آپ کا بھی فائدہ ہوگا۔ جس شخص کا نام عمران خان ہے اور اس وقت وہ وزیر اعظم ہے،
وہ بڑا سوچ سمجھ کر اوورسیز کے لیے بات کرتے ہیں, وہ بڑا سوچ سمجھ کر فیصلے کرتے ہیں, اور کنسٹرکشن کا فیصلہ عمران خان نے ایسے مشکل وقت میں کیا, ریلیف فراہم کیا. اب آپ آسان طریقے سے بھی یہاں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں, اوورسیز بھی آئیں اور پاکستانی بھی کنسٹرکشن میں کھل کر اپنی انویسٹمنٹ کریں. ٹیکا خان ثانی کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.